بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ کا غلام موٹے ہونٹوں والا کالے رنگ والا پیلے دانتوں والا وہ بلال حبشی حبشہ کا غلام لیکن بڑے بڑے شاہ اور بڑے بڑے بادشاہ اس کے سامنے کوئی حقیقت نہیں رکھتے کیوں اس لیے کہ باطن کا وہ کمال اس نے پیدا کر لیا اس غلام نے اپنے آقا کو پہچان لی اور یہ اتنی بڑی معرفت ہے کہ جس کو حاصل ہو گئی اللہ تبارک و تعالیٰ بادشاہوں کو ان کے قدموں میں ڈال دیتے تو ظاہری سراپے پر فیصلہ نہیں ظاہر سراپے پر ناز کیا تو پھر پکڑا جاتا ہے دنیا میں بھی رسوا ہوتا اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی قیمت نہیں